बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, बैतुल मुक़द्दस उन शहरों में से एक है जिन्हें बनी नोह इंसानी इज़्ज़त व तकरीम की निगाहों से देखती है, जिसका ज़र्रा ज़र्रा मुक़द्दस है। मुसलमान इसे बैतुल मुक़द्दस अल कुद्स, जबकि यहूदी और ईसाई इसे यरूशलम कहते हैं। अक्सर अंबिया इसी शहर में मबूस हुए और इस शहर के इर्द गिर्द फैली हुई अर्ज़ फ़लस्तीन के रहने वाले आज भी खुद को किसी न किसी नबी की औलाद बताते हैं। ये शहर मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों के लिए यकसा मुतबर्रिक है। अहले इस्लाम का किबला अव्वल और हरम काबा के बाद ये तीसरा मुक़द्दस तरीन मकाम है। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के बाद भी 17 माह तक इसी की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते रहे। सफ़र मेराज में यही शहर आपकी पहली मंजिल था। यहीं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंबियाए साबिक की इमामत फरमाई। इसी जगह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मदफन और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के महद और lahद है। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने भी तफसीर जलालीन में इस मुक़द्दस शहर की निहायत कदर व मंज़लत बयान की है और फरमाते हैं कि ये आला इबादतगाह और ज़ियारतगाह है। यही वो आला व बरतर मकाम था जहाँ खुदा ताला ने अपने फरिश्ते हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भेजा था। यूहन्ना और ज़करिया अलैहिस्सलाम को बशारत दी थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को मस्जिद अक्सा का नक्शा दिखाया था। रोए ज़मीन के कुल चरिंद व परिंद को आप अलैहिस्सलाम के ताबे बनाया और यही वो मकाम है जहाँ पैगम्बरों ने कुर्बानियाँ दी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए और अपने पंघूड़े में गुफ्तगू फरमाई और यहीं से आपको अल्लाह ताला ने आसमानों पर उठा लिया। क़यामत के नज़दीक याजूज व माजूज सिवाय बैतुल मुक़द्दस के पूरी रोए ज़मीन पर फैल जाएंगे। यही वो मकाम होगा जहाँ खुदाए कादिर इनको निस्त व नबूद कर देगा। यही वो मुतबरिक मकाम है जहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम दफन हैं। यही वो मकाम है जहाँ यौम हशर में तमाम बनी आदम दोबारा ज़िंदा होकर फ़ैसले के लिए इकट्ठे होंगे और अल्लाह ताला अपने फ़रिश्तों के साथ मस्जिद अक्सा में जलवागर होगा और इंसाफ करेगा। मुख्तसर ये कि ये मकाम सदहा अंबिया व मुरसलीन का मौलद, मस्कन और मदफन है। इसीलिए मुसलमान ही इसके मालिक हैं, क्योंकि वही बिला तखसीस तमाम अंबिया व मुरसलीन पर ईमान लाने वाले और उन पर ईमान लाना तमाम मुसलमानों का जुज़्व ईमान है। किताब पैदाइश और कदीम अरबी मोरखीन की रिवायत है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इसी वादी से हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को वादी फ़ारान में छोड़ के गए थे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 175 बरस की उम्र में इंतकाल किया तो इसी वादी के शहर जरोन में आप मदफून हुए। उनकी वफ़ात के 40 साल बाद हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस के एक मकाम बैत एल पर एक मुज़ब्बा तामीर किया, जिसके खंडरों पर सदियों बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हैकल की इमारत बनाई। यरूशलेम के जनूब मशरक़ी हिस्से में मस्जिद अक्सा वाक़या है। मस्जिद अक्सा, जिसकी बदौलत इस शहर को मक्का और मदीना के बाद मुसलमानों के तीसरे मुक़द्दस तरीन शहर की हैसियत हासिल है। इसकी वजह तस्मिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या शब मिराज है। कुरान मजीद में इरशाद है, अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बनी इसराइल में कि सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। अक्सा के मानी दूर के हैं, यानी दूर की मस्जिद। मस्जिद अक्सा से मुराद सिर्फ एक मस्जिद नहीं है, बल्कि 37 एकड़ रकबा पर फैला हुआ ये एक मस्जिद अक्सा कम्प्लेक्स है जिसमें बहुत सी इमारतें हैं, जिसके इर्द गिर्द ये 4 दीवारी है जिसमें मस्जिद अक्सा कंपाउंड है। मस्जिद अक्सा का एक एक ज़र्रा मोहतरम और मुतबर्रिक है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी अल्लाह ताला ने पैगम्बर भेजे, उन तमाम पैगम्बरों का इस मस्जिद से कोई न कोई ताल्लुक़ ज़रूर है। कितने ही अंबियाए कराम बैतुल मुक़द्दस में इस इलाके में पैदा हुए। यहाँ अल्लाह ताला ने उनको मुख्तलिफ़ कौमों की तरफ मबऊस फरमाया, वो यहाँ पर उनको तबलीग व नसीहत करते रहे। कुछ अंबियाए कराम यहाँ हिजरत करके आए, वो यहाँ रहे। अब भी इस कम्प्लेक्स के इर्द गिर्द सैकड़ों अंबियाए कराम का मदफन है, उनकी यहाँ मज़ारात हैं और यही वजह है कि अर्ज़ फ़लस्तीन को अंबिया की सरज़मीन कहा जाता है। बैतुल मुक़द्दस का ज़र्रा ज़र्रा मोहतरम और मुक़द्दस है। यहाँ अंबियाए कराम के निशानियाँ हैं, उनकी निस्बतें हैं और फरिश्तों के हाथों के निशानात भी हैं। मस्जिद अक्सा का ये पूरा कंपाउंड जो कि आपको यहाँ नज़र आ रहा है, इसके इर्द गिर्द एक फसील है और इसमें 5 इमारतें काबिल ज़िक्र हैं, जिनमें द बुराक वाल मस्जिद अक्सा, जिसे किबली मस्जिद भी कहते हैं, मुसल्ला मरवानी, डोम ऑफ द इराक,
اور بہت سے منارے ہیں۔ مسجد اقصی اور ڈوم آف دی راک یہ سب بعد میں عمارتیں بنی ہیں۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کی رات یہاں تشریف لائے تھے تو یہاں یہ مساجد نہیں تھیں۔ شب معراج کی روایت کے مطابق آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک تیز رفتار سواری براق پر سوار تھے۔ حضرت جبریل علیہ السلام آپ کے جلو میں تھے۔ آپ مکۃ المکرمہ سے طور سینہ گئے، وہاں سے بیت اللام پہنچے اور پھر بیت المقدس تشریف لائے۔ ارشاد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جس وقت ہم بیت المقدس کے دروازے پر پہنچے، یعنی حرم کے احاطے پر، تو جبریل علیہ السلام نے مجھ کو اتارا اور براق کو ایک کنڈی سے باندھ دیا جس سے انبیاء سابق نے اپنے اپنے گھوڑے باندھے تھے۔ حرم شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دروازے سے جو بعد میں باب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے مشرف ہوا داخل ہو کر اس چٹان پر چڑھے جسے قبۃ الصخرہ کہا جاتا ہے۔ اب اس مقدس پتھر یعنی قبۃ الصخرہ کے اوپر ایک سنہری عمارت بنائی گئی ہے جسے ڈوم آف دی راک کہتے ہیں۔ اسی متبرک چٹان قبۃ الصخرہ کے قریب انبیاء علیہ السلام کی جماعت سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات ہوئی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء سابق کے ساتھ نماز ادا کی اور ان تمام انبیاء سابق نے آپ کی امامت میں نماز ادا فرمائی۔ اسی مقدس چٹان سے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبریل کی معیت میں ایک نور کے زینے سے آسمان پر چڑھے اور جنت الفردوس اور اس کی نعمتوں کو دیکھا۔ پھر ہفتے افلاق طے کر کے باری تعالیٰ جل شانہ کے حضور پہنچے اور وہاں آقا میں صلات ملے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ زمین پر تشریف لائے اور اسی نور کے زینے سے اتر کر صخرہ مقدسہ پر قیام فرمایا۔ پھر جس طرح تشریف لائے تھے اسی طرح براق پر مراجعت فرمائی اور رات ختم ہونے سے قبل ہی مکہ معظمہ پہنچ گئے۔ یہ شب معراج کی روایت کا خلاصہ ہے اور اسی روایت نے اہل اسلام کی نظر میں اس چٹان اور حرم کے رقبے کو متبرک اور مقدس بنا دیا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں جب بیت المقدس فتح ہوا تو وہاں کے پادری نے کہا کہ ہم اس شرط پر بیت المقدس کی چابیاں آپ کے حوالے کریں گے کہ مسلمانوں کا خلیفہ بذات خود یہاں پہ تشریف لائیں۔ چنانچہ مسلمانوں کی فوج کے سپہ سالار حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو خط لکھا کہ بیت المقدس کی فتح آپ کی آمد پر منحصر ہے۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ ایک اونٹنی پر اپنے خادم کے ساتھ روانہ ہوئے۔ ایک منزل آپ اونٹنی پر سوار ہوتے اور خادم پیدل چلتا، دوسری منزل خادم اونٹنی پر سوار ہوتا اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ آگے آگے پیدل چلتے۔ چنانچہ جب آپ جابیہ کے مقام پر پہنچے تو آپ کا خادم سوار تھا اور اونٹنی کی نکیل آپ کے ہاتھ میں تھی، اور کتاب مقدس کا یہ فرمان پورا ہونے کا وقت آ گیا تھا کہ وہ اپنے غلام کے اونٹ کی مہار تھامے شہر میں داخل ہوگا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا بطور خلیفہ یہ پہلا اور آخری سفر بڑا سادہ لیکن پروقار تھا۔ وہ اپنے مفتوحہ علاقوں سے گزر رہے تھے اور جگہ جگہ لوگوں کے سامنے اسلامی تعلیمات واضح کرتے جاتے تھے۔ رعایا کے حالات کا مشاہدہ بھی جاری تھا۔ تاریخ نے بڑے بڑے باجبروت شہنشاہوں کے سفروں کو بھلا دیا جن پر جشن کا گمان ہوتا تھا، لیکن اس سفر کی جزیات تک تاریخ کا سرمایہ بن کر ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گئیں۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بیت المقدس پہنچے تو عیسائیوں کے ساتھ مسلمانوں کا ایک معاہدہ لکھا گیا۔ معاہدے کی تحریر پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے مہر لگائی۔ خالد بن ولید، عمر بن العاص، عبد الرحمن بن عوف اور معاویہ بن ابو سفیان نے اس پر دستخط کیے۔ یہ معاہدہ 15 ہجری 636 عیسوی میں لکھا گیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے بیت المقدس کا عظیم شہر تھا۔ مسلمانوں کا پہلا قبلہ، عیسائیوں کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جائے ولادت، یہودیوں کے لیے ارض معاد و معود، انبیاء و رسل کا شہر۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ یہودیوں کو مصر سے نکال کر یہیں لائے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب دینے کا واقعہ یہیں پر پیش آیا، جس کی بنا پر کلیسائے قیامت تعمیر کیا گیا۔ محراب داؤد، صخرہ، دیوار گریہ، ہیکل سلیمانی، الغرض اس شہر کے دور و دیوار پر روحانیت کی تاریخ نقش تھی۔ معراج پر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہیں سے تشریف لے گئے تھے اور یہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امامت میں جلیل القدر پیغمبروں نے نماز پڑھی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وہ پہلے مسلمان تھے جنہوں نے یہاں نماز کی امامت کرائی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ایک فاتح کی حیثیت سے شہر مقدس میں داخل ہوئے اور اہل شہر کو پناہ دینے کے بعد
ان کے سامنے صرف ایک مقصد تھا کہ وہ جلد سے جلد اس مقدس مقام کو تلاش کرنا چاہتے تھے جہاں سے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج پر تشریف لے گئے تھے۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیت المقدس کے عیسائی راہب صفرونیوس سے کہا کہ مجھے مسجد داؤد لے چلو۔ راہب نے تعمیل کی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تلوار باندھے آگے آگے چلے۔ اس وقت 4000 صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے، وہ سب بھی تلواریں باندھے ہوئے تھے۔ ایک دوسرا عربیوں کا گروہ تھا، وہ بھی آپ کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ عیسائی راہب یہودی دشمنی کے پیش نظر اس مقام کی نشاندہی کرنے سے ہچکچا رہا تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ صحابہ کے جرمٹ میں تھے، عیسائی راہب ان کے آگے آگے چل رہا تھا۔ اس طرح وہ اس مقدس شہر میں داخل ہوئے۔ وہ عیسائی انہیں ایک گرجا میں لے گیا جو کہ کمامہ کے نام سے مشہور ہے، اور کہنے لگا کہ یہی مسجد داؤد ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے چاروں طرف نگاہ دوڑائی، تھوڑی دیر تفکر کیا اور فرمایا کہ تو غلط کہتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کیفیت بیان فرمائی تھی یہ جگہ اس کے مطابق نہیں ہے۔ عیسائی راہب اور آگے چلا اور انہیں کلیسائے صہیون میں لایا اور وہی بات کہی، مگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تو غلط کہتا ہے۔ اس طرح راہب آپ کو ہر گرجا میں لے گیا، آپ نے ہر بار یہی فرمایا کہ تو جھوٹ بولتا ہے۔ آخرکار راہب آپ کو اس دروازہ سے لے گیا جس کا نام اب باب محمد ہے۔ مسلمانوں کی آمد سے پہلے کیونکہ بیت المقدس اور یہ سارا حرم پاک کیونکہ عیسائیوں کے قبضے میں تھا، جگہ جگہ کوڑا کے ڈھیر لگے ہوئے تھے، گوبر ہر جگہ پھیلی ہوئی تھی۔ آخرکار جب آپ کو راہب باب محمد سے لے کر آگے چلا تو سیڑھیوں پر سے کوڑا کرکٹ صاف کرنے کے بعد وہ ایک تنگ راستے میں داخل ہوئے جہاں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ گھٹنوں کے بل چل کر وسطی بدرو کے پاس آئے اور کھڑے ہوئے، استخرہ کی جانب نگاہ اٹھائی اور فرمایا کہ قسم ہے اس خدائے بزرگ و برتر کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، یہی وہ جگہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بتائی تھی۔ اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ ہدایت فرمائی کہ جب تک یہ جگہ بارش کے پانی سے 3 مرتبہ دھل نہ جائے ہمیں یہاں نماز نہیں پڑھنی چاہیے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہ حرم شریف کے اگلے حصے کی طرف بڑھے جو جنوب مغرب سے ملا ہوا ہے، اور یہ براق باندھنے کی جگہ بھی تھی، وہاں بھی کوڑا کرکٹ کے ڈھیر لگے ہوئے تھے، چنانچہ وہاں بھی آپ نے کوڑا اٹھا کر اپنے دامن میں بھرنا شروع کیا۔ تمام صحابہ کرام جو کہ ان کے ساتھ تھے وہ بھی کوڑا اٹھا کر پھینکتے رہے، حتیٰ کہ اس مقام کو بھی پوری طرح صاف کر دیا۔ اسی اثناء میں خدا کی قدرت سے موسلا دھار بارش ہو گئی جس سے پوری طرح وہ چٹان اور یہ جگہ دھل کر نکھر گئی۔ اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہاں نماز ادا کی اور پھر ان کے حکم سے اس جگہ ایک سادہ سی کھجور کے پتوں والی مسجد بنا دی گئی۔ بعد میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی اس سادہ سی عمارت کی جگہ مسجد اقصی بنائی گئی، اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفر معراج پر روانہ ہونے کی جگہ پر وہ جو چٹان تھی وہاں پہ قبۃ الصخرہ بلند ہوا، اور وہ احاطہ جس میں یہ عظیم یادگاریں ہیں حرم شریف کہلایا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کئی دن بیت المقدس میں قیام کیا۔ ایک مرتبہ آپ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے اذان دینے کے لیے فرمایا۔ انہوں نے معذرت کی کہ میں عزم کر چکا ہوں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی کے لیے اذان نہیں دوں گا، لیکن آج اور صرف آج آپ کا ارشاد بجا لاؤں گا۔ چنانچہ انہوں نے اذان شروع کی۔ تمام صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عہد مبارک یاد آ گیا اور سب پر رکعت طاری ہو گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہچکیاں لے کر رونے لگے اور دیر تک سب پر ایک سی کیفیت طاری رہی۔ مسجد اقصی کمپلیکس کی فصیل کے اندر حدود حرم میں واقع مسجد کے ہال کی لمبائی 600 گز اور چوڑائی 700 گز ہے۔ اس ہال اور برآمدہ کی تعمیر نہایت خوبصورت، پرتکلف اور شاندار ہے۔ چھت جن ستونوں پر کھڑی ہے یہ اعلیٰ قسم کے سنگ مرمر کے ہیں، اور ان کے درمیان کی محرابوں اور مسجد کے گنبد کے اندرونی حصے پر نہایت عمدہ نقش و نگار اور طلائی کام کیا گیا ہے۔ مسجد کے گرد ایک مضبوط فصیل ہے، اور مورخین کا اتفاق ہے کہ مسجد اقصی کی روز اول سے جو حدود تھیں آج بھی وہ انہی حدود پر قائم ہے، ان میں کمی بیشی نہیں ہوئی۔ مسجد اقصی کا اطلاق اس پورے ایریے پر ہوتا ہے جس کے گرد یہ فصیل موجود ہے، لیکن کبھی کبھی صرف اس خاص حصہ کو بھی مسجد اقصی کہہ دیتے ہیں جو اس 4 دیواری کے اندر نماز کے لیے مخصوص ہے۔ اسے قبلی مسجد بھی کہتے ہیں۔ فصیل میں سے اندر داخل ہونے کے 14 دروازے ہیں، جن میں سے 10 دروازے آج بھی زیر استعمال ہیں۔ حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے جب بیت المقدس کو فتح کیا
तो हिफाजती नुक्ता नज़र के तहत उन्होंने 4 दरवाजे बंद करवा दिए थे। मस्जिद के आखिर में कुशादा बिरामदा है, बिरामदे में 7 दरवाजे हैं। इसके आगे वसी सेन है। इस सेन में मुख्तलिफ छोटी छोटी इमारतें हैं, जिनमें यादगार के तौर पर तामीर किए गए कुब्बे, चबूतरे, अजान के मीनारे, पानी की सबीलें, कुएँ, मदरसे और मेराबी दरवाजे हैं। इन इमारतों में से सबसे बड़ी और नुमायाँ इमारत चट्टान वाले गुंबद की इमारत है, जिसे कुब्बतुस सखरा या डोम ऑफ द रॉक भी कहा जाता है। बैतुल मुक़द्दस या अल कुद्स की आबादी 2 हिस्सों में बटी हुई है। अंदरूनी शहर फसील से मैसूर है, जिसके 7 दरवाजे हैं। गरबी दरवाज़ा बाबुल खेल कहलाता है। जनूब में 2 दरवाजे बाब दाऊद और बाबुल मग़रबा हैं। मशरिक़ में बाबुल अस्बात और शुमाल में 3 दरवाजे बाबुल साहिरा, बाबुल अमूद और बाबुल जदीद हैं। दीवार बुराक हरम के जनूब मगरिब में वाक़ है। इसकी लंबाई 47 मीटर और बुलंदी 60 फीट है। रिवायत में है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात यहाँ अपनी सवारी को बांधा था और इसी मुनासबत से इसे दीवार बुराक कहते हैं। यहाँ मुसलमानों ने हरम की फसील के साथ मस्जिद बुराक के नाम से एक मस्जिद भी तामीर की थी। यहूदी इस दीवार को हैकल सुलेमानी का बाकी मांदा हिस्सा समझते हैं और यहाँ आकर रोते धोते और दीवार की दर्जों में दरखास्तें लिख लिख कर रखते हैं। इस दीवार को उन्होंने दीवार गिरिया का नाम दे रखा है और इस पर मलकियत का दावा जिताते रहते हैं। इस दीवार गिरिया के साथ एक गार भी है, जो यहूदियों की इबादत गाह है। वो यहाँ पे आते हैं और इबादत करते हैं। यहूदियों के दीवार गिरिया पर अहमकाना और बेबुनियाद दावे की वजह से फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ 1929 में उनकी एक ज़बरदस्त झड़प भी हुई थी, जब यहाँ सैवानी झंडा लगाने और मजहबी रसूम अदा करने की वजह से मुसलमानों में इश्ताल फैला। मुसलमानों ने उनकी यहाँ रखी हुई मेज़ कुर्सियाँ उलट दीं और दीवार में उड़सी गई पर्चियाँ निकाल कर फाड़ दीं। सुनहरे गुंबद वाली इमारत मस्जिद अक्सा के सेन में मस्जिद के हाल से 500 मीटर के फासले पर एक ऊंचे चबूतरे पर कायम है। इसको कुब्बत सखरा भी कहते हैं। कुबा के मानी गुंबद और सखरा के मानी चट्टान के हैं। ये कुबा सेन हरम में कदरे ऊंची जगह पर मौजूद एक कुदरती चट्टान पर बनाया गया है, इसलिए इसे कुब्बत सखरा यानी चट्टान का गुंबद कहते हैं। ये इमारत 8 पहलुओं वाली इमारत है। इसका हर पहलू 66 फीट तवील है। इस इमारत का अंदरूनी कतर 192 फीट है और कुब्बे की गोलाई 66 फीट है। ये कुब्बा ज़मीन से 99 फुट बुलंद और लकड़ी का बना हुआ है, जिस पर बाहर की तरफ सोने का रंग चढ़ा हुआ है। इस कुब्बे के अंदर खूबसूरत सुनहरी काम और पुरतकल्लफ आरائش व ज़ेबैश की गई है। इसकी तामीर का आगाज़ 66 हिजरी बमुताबिक 685 ईस्वी में उमवी खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने किया और तकमील उनके बेटे वलीद बिन अब्दुल मलिक के हाथों 75 हिजरी बमुताबिक 691 ईस्वी में हुई। मशहूर है कि बनी उमैया ने इसकी तामीर पर मिस्र के खिराज से हासिल होने वाली 7 साल की आमदनी खर्च की। मौजूदा इमारत तुर्क सलातीन सुल्तान अब्दुल हमीद ने 1853 ईस्वी में और सुल्तान अब्दुल अजीज़ ने 1874 ईस्वी के ऐद की मुरम्मत करदा है। चुनाचे दीवारों की बैरूनी मीनाकारी, खूबसूरत रंगीन शीशे की 38 खिड़कियाँ और अंदाज़ तज़यीन सब मखसूस तुर्की तर्ज का है। इमारत के बाहर चारों तरफ खूबसूरत पत्थरों पर सूरह बनी इसराइल और सूरह यासीन की आयात दिलकश और दिल फरीब अंदाज में तहरीर की गई हैं। ये आयात सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने तहरीर करवाई थी। खिड़कियों की बनावट में आला दर्जे की हुस्न तरतीब और बेहतरीन जालीदार काम को मलहूज रखा गया है। ये कुबा एक ऊंचे चबूतरे पर है, जिस तक पहुंचने के लिए सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। इन सीढ़ियों के इख्तिताम पर मेहराबी दरवाजे हैं, जिनसे एक वसी चबूतरे की इब्तदा होती है। इस चबूतरे के बीचों बीच ये खूबसूरत कुबा कायम है। कुबे में अंदर के सतून की तरफ 2 कतारें हैं। पहली कतार चट्टान के गिर्द है, इसमें 4 ज़हीम और चौड़े और 12 गोल छोटे सतून हैं। दूसरी कतार ज़रा फासले पर है, इसमें 8 बड़े और 16 छोटे सतून हैं। इस तरह अंदरूनी हिस्सा 3 हिस्सों में मुनक़सिम हो गया है। पहले में चट्टान है, जबकि दरमियान का हिस्सा सतूनों से घिरा है। तीसरा हिस्सा दरवाजे से मुत्तसिल है। आजकल दरवाजे के साथ मुत्तसिल हिस्से में सब्ज़, दरमियान वाले हिस्से में सुर्ख कालीन बिछी हुई है। मुसलमान यहाँ बैठकर तिलावत करते हैं और किबला की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। इस एतबार से बाज़ कुतब में इस इमारत को मस्जिद कुब्बतुस सखरा भी कहा गया है, जबकि दर हकीकत ये बाकायदा मस्जिद नहीं है, बल्कि इसके सामने जो किबली मस्जिद है वो बाकायदा मस्जिद है। उसे मस्जिद अक्सा भी कहते हैं। 1187 ईस्वी में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने जब बैतुल मुक़द्दस को फ़तह किया तो उसने हरम शरीफ के इहाते को फिर कामिल तौर पर असली हालत में बहाल किया।
اور فرنگیوں کے جوش تبرک گیری نے چٹان کی جو حالت کر دی تھی اس کی بھی اصلاح کی۔ ابن اسیر لکھتے ہیں کہ فرنگیوں نے وہ چٹان جو کہ اس قبۃ الصخرہ یعنی ڈوم آف دی راک کے نیچے ہے، جو کہ مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں سب کے لیے متبرک ہے، اس چٹان پر سنگ مرمر کی ایک تہ چڑھا دی تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اسے حکماً اتروا دیا۔ اس تہ بندی کا سبب یہ تھا کہ ابتدا میں فرنگیوں کے مذہبی پیشوا چٹان کے ٹکڑے توڑ کر فرنگی زائرین کے ہاتھوں بیچا کرتے تھے، جو ان ٹکڑوں کو نہایت بابرکت سمجھ کر ان کے عوض ہم وزن سونا دے کر خوشی خوشی خرید لیتے تھے۔ بعض لاطینی بادشاہوں کو اندیشہ ہوا کہ اس طرح کہیں یہ ساری چٹان غائب ہی نہ ہو جائے، چنانچہ انہوں نے اسے محفوظ رکھنے کے لیے سنگ مرمر سے ڈھانپ دیا۔ صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے تزئین نو میں بتوں کی تصویروں کو بھی صاف کرایا اور قبۃ الصخرہ کی مرمت کر کے نقش و نگار میں سنہری رنگ بھروا دیا۔ انہوں نے یہ کام رجب 586 ہجری بمطابق 1190 عیسوی میں کیا۔ پھر 16ویں صدی کے ربیع الاول میں بیت المقدس جب عثمانی ترکوں کے قبضے میں آ گیا اور 1538 عیسوی میں سلطان سلیم اول کے نامور فرزند سلطان اعظم کے حکم سے حرم مقدس کی تزئین و آرائش پر توجہ دی گئی۔ مسجد کی بیرونی دیواروں پر نئی ٹیلیں لگانے اور گول گنبد کے زیریں حصے میں سنہری کھڑکیاں نصب کرنے کے ساتھ ساتھ قبۃ الصخرہ کے گول ستونوں پر بھی سنگ مرمر لگایا گیا اور قبہ کی تجدید و مرمت ہوئی۔ سلطان کے نام کا کتبہ ابھی تک گنبد صخرہ کے باب الجنہ کے اوپر لگا ہوا ہے۔ 1853 عیسوی میں سلطان عبد الحمید کے حکم سے ایک ایرانی انجینئر کے زیر نگرانی قبۃ الصخرہ کے متعدد حصوں کی مرمت ہوئی۔ اس کے بعد 1873 میں سلطان عبد العزیز کے عہد میں چوبی چھت کی مرمت کی گئی۔ گنبد کی چھت پر لگی ہوئی چادریں بھی تبدیل کی گئیں، جس سے عمارت کی خوبصورتی بھی دوبالا ہو گئی۔ 1875 عیسوی میں سلطان عبد الحمید ثانی نے بیش قیمت ایرانی قالین منگوا کر فرش پر بچھوا دیے۔ اس کے بعد 1917 میں ترکوں نے احترام شہر کی بنا پر لڑے بغیر یہ شہر خالی کر دیا تو 1919 میں یہ شہر برطانوی قبضے میں آ گیا۔ 1920 میں مسلم مقامات و آثار قدیمہ کی نگہداشت کے لیے ایک اعلیٰ مجلس اسلامی سپریم کونسل قائم کی گئی۔ اس سپریم کونسل نے 1927 میں گنبد صخرہ کی مرمت وسیع پیمانے پر کروائی۔ گنبد کی درستی میں ترکی انجینئروں نے انتہائی کمال و فن کا مظاہرہ کیا۔ قدیم گنبد اپنی جگہ معلق رہا اور اس کے نیچے کی دیواریں تعمیر ہوئیں اور نقش و نگار کی تجدید کی گئی۔ 1948 میں نازک ترین لمحات آئے جب یہودیوں نے بیت المقدس پر قبضہ کرنے کی کوشش کے دوران قبۃ الصخرہ اور مسجد اقصی کو بھی اپنا نشانہ بنایا، جس سے مسجد اقصی کے ساتھ ساتھ قبہ کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ اس کی تلافی شاہ اردن کے محدود وسائل سے ناممکن تھی، اس لیے عالم اسلام سے اپیل کی گئی کہ جس پر دنیا کے گوشے گوشے میں پھیلے ہوئے مسلمانوں نے لبیک کہا۔ حکومت پاکستان نے بھی کئی کروڑ روپے کا عطیہ دیا۔ 1958 عیسوی میں سعودی عرب کے مشہور تاجر اور صاحب ثروت شیخ محمد بن سعدون مرحوم کو تعمیر و مرمت کا ٹھیکہ دیا گیا۔ اس فرم نے ماہر تعمیرات انجینئروں کی زیر نگرانی میں تعمیر و مرمت کا کام شروع کر دیا، جو اپریل 1964 میں بخیر و خوبی پائے تکمیل کو پہنچا۔ اس پر 3,20,000 پاؤنڈ صرف ہوئے۔ حکومت اردن نے اسی خوشی میں ایک جشن منایا اور جملہ ممالک اسلامیہ کے نمائندے بھی اس میں شریک ہوئے۔ اس عظیم مرمت کو ابھی 3 سال بھی گزرنے نہ پائے تھے کہ مسجد اقصی اور قبۃ الصخرہ کے در و دیوار ایک بار پھر اسرائیلی توپوں کی گولہ باری سے لرز اٹھے۔ اب اس مقدس مقام پر اسلام اور پیغمبر اسلام کے بدترین دشمنوں یہودیوں کا قبضہ ہے۔ اب یہودی یہ بے بنیاد دعویٰ کرتے ہیں کہ مسجد اقصی اور بیت المقدس کی زمین یہودیوں کی ہے۔ اس بارے میں آپ کو بتاتے چلیں کہ خطہ فلسطین وہ خطہ ہے جہاں ایک زمانے میں حضرت یعقوب علیہ السلام، جن کا لقب اسرائیل تھا، ان کے 12 بیٹے تھے، وہ یہاں آباد ہوئے۔ کیونکہ ان کا علاقہ فلسطین تھا اس لیے وہ اسی علاقے میں آباد ہوئے۔ انہی 12 بیٹوں کی اولاد بنی اسرائیل کہلاتی ہے، اور نسلی یہودی وہ ہیں جو ان 12 بیٹوں کی اولاد میں سے ہیں۔ اب دنیا میں جہاں جہاں یہود پھیلے ہوئے ہیں، کتنے فیصد یہودی ایسے ہیں جو یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ وہ ان کی اولاد میں سے ہیں؟ یہ بہت مشکل ہے۔ اس کے مقابل یہ بات بالکل ثابت ہے کہ دنیا بھر سے لا کر جو یہودی اس خطے میں بسائے گئے، ان کی اکثریت کا اس نسل سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ کچھ روس کے لوگ تھے، یوکرین کے لوگ تھے، پولینڈ کے لوگ تھے،
जिन्होंने सदियों पहले यहूदियत कबूल कर ली और उनके ज़रिए यहूदियों की तादाद बढ़ी और नस्ली यहूदियों पर गालिब आ गई। इन्हीं यहूदियों को एक सदी पहले फ़लस्तीन में लाकर बसाने की नापाक कोशिश भी की गई। इससे पहले उन्होंने जो ज़माना रूस और स्पेन में गुजारा, इस दौरान उनके दूसरे अक़वाम से रिश्ते नाते भी चलते रहे और मौजूदा यहूदियत में अक्सरियत उन्हीं यहूदियों की है। और बनी इसराइल के 12 कबीलों वाले यहूद वो तो माज चंद फ़ीसद हैं और उनमें भी खालिस नस्ल उनकी नहीं है, क्योंकि वो जहाँ जहाँ भी गए उन्होंने दूसरी अक़वाम से रिश्ते नाते कायम किए और वो ख़ुद भी मखलूत कौम बन गए। अगर उसकी अमली तस्वीर आप देखना चाहते हैं तो आप ज़रा इसराइल के यहूदियों की शक्लें देख लें और गूगल पर सर्च करके भी देख लें तो आपको पता चलेगा कि इनकी शक्लें, इनके रंग और रूप में बड़ा फ़र्क है। कोई यूरोपियन मॉडल मालूम होता है, कोई यूनानी, कोई आयरिश और कोई पोरिश, हत्ता कि उनके अंदर तुर्की और हिंदू खदोखाल भी नज़र आ जाएंगे। तो अब ये बात तो वाज़ेह हो गई कि जो यहूद हज़ारों साल पहले यहाँ आबाद थे वो अब नहीं रहे, या हैं भी तो बहुत थोड़ी तादाद में, और वो भी मखलूत हैं जिनका उनकी नस्ल से कोई ताल्लुक़ नहीं। दरअसल यहूदी ये चाहते हैं कि वो बैतुल मुक़द्दस को गिरा कर यहाँ अपना थर्ड टेम्पल बनाएं। इसके बाद उनका मसीहा दज्जाल आएगा और पूरी दुनिया पर उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। ये उन यहूदियों का नज़रिया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने 1948 को फ़लस्तीन की सरज़मीं पर इसराइल नामी एक मुल्क यहूदियों को देने की करारदाद पास कर दी। मुस्लिम ममालिक ने इसका पूरी ताकत से रद्द किया, लेकिन अमेरिका और यूरोप ने इसराइल को बसाने की पूरी मदद की और मुल्क हथियार उसको दिए जिससे इसराइल अपना दिफा कर सके। इसराइल की अपने पड़ोसी मुस्लिम ममालिक से कई जंगें हुई और हर जंग में मुसलमानों को शिकस्त हुई, क्योंकि इसराइल के साथ यूरोप और अमेरिका अलग खड़ा था और हर तरह की जंगी मदद भी कर रहा था। उधर मुस्लिम ममालिक ख्वाब खरगोश में रस्मी जंग लड़ रहे थे। बिल आखिर अक्सर मुस्लिम पड़ोसी ममालिक ने इसराइल को कबूल कर लिया। फ़लस्तीन के अंदर कई तंजीमें थीं। एक बड़ी तंजीम अल फतह फ़लस्तीनी लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसके सदर यासिर अराफात थे। लेकिन इन सब तंजीमों का ये ख्याल था कि हमें अपने मामलात को मुज़ाकरात से हल करना चाहिए, और हमेशा मुज़ाकरात नाकाम हो जाते थे। वो इसलिए कि इसराइल अपने आप को मजबूत कर रहा था, फ़लस्तीनी सरज़मीं पर अपने कब्ज़े को बढ़ाने की कोशिश कर रहा था। उस वक्त फ़लस्तीनी मुसलमानों के लिए बहुत मायूसी का वक्त था कि मुस्लिम ममालिक हार मानकर इसराइल को तस्लीम कर लेते और फ़लस्तीनी लीडर अमेरिका और अक़वाम मुत्तहिदा के सामने मुज़ाकरात में लगे रहते, जिससे इन लीडरों को पजीराई तो मिल रही थी, लेकिन फ़लस्तीन आहिस्ता आहिस्ता इसराइल के कब्ज़े में जा रहा था। चुनांचे इसी बेचैनी ने 1987 में फ़लस्तीन में एक तहरीक को जन्म दिया जिसका नाम हमास था। इस तहरीक का तरीक़ाकार दूसरी फ़लस्तीनी तंजीमों से बिल्कुल अलग था। हमास ने मज़ामत का रास्ता इख्तियार किया और अपने कारकुनान की एक अस्करी विंग तैयार की जिसका नाम अल-क़साम है। अपनी नई टेक्नोलॉजी से लैस और अमेरिका और यूरोप के साया तले रहने वाले इसराइलियों के सामने मुट्ठी भर मुसलमानों की नैती जमात मैदान में उतरी और अपना काम शुरू किया। इसराइली जुल्म करते थे तो ये भी अपनी हैसियत के मुताबिक उनका मुकाबला करते, कहीं पत्थर मारते, कहीं लाठी डंडे और छुरी चाकू से लड़ते, लेकिन इस जमात बल्कि फ़लस्तीनियों को भी शायद भारी नुकसान चुकाना पड़ता। लेकिन इसी मुट्ठी भर जमात के आने के बाद मुसलमानों में एक उम्मीद जगी और पूरी दुनिया के मुसलमानों की नज़रें इस पर टिक गईं। सहाफ़ियों और एडिटरों ने खुलकर इसकी तायीद की। लेकिन हमास को सबसे बड़ा चैलेंज सिर्फ इसराइल नहीं था, बल्कि फ़लस्तीन की दूसरी तंजीमें हमास के ख़िलाफ़ उठ खड़ी हुईं। बल्कि ये कहा जाए कि इनको खड़ा किया गया और हमास ने जितनी मुज़ामत इसराइल के साथ की थी उससे ज़्यादा जंगें खुद अपनी तंजीमों के साथ लड़नी पड़ीं। अक़वाम मुत्तहिदा की ईमा पर 2006 में फ़लस्तीन में फ्री इलेक्शन भी कराए गए जिसमें हमास ने जीत हासिल की, इसलिए कि फ़लस्तीनी नौजवानों को हमास का तरीक़ाकार ज़्यादा पसंद था। लेकिन ये जीत इसराइल और उसके हवारियों को एक नज़र नहीं भाई। हमास पर दबाव बढ़ने लगा कि वो इसराइल को तस्लीम करे, लेकिन हमास ने इसको मानने से इनकार कर दिया। इसके बाद हमास हुकूमत पर सख्त एक्शन यानी कि पाबंदियाँ नाफिज कर दी गईं, जिससे फ़लस्तीन में मुश्किल हालात पैदा हो गए। फिर इसराइल ने अल फतह की मदद से इस हुकूमत को ख़त्म करने के लिए फ़लस्तीन में बगावत शुरू करवा दी। बिल आखिर हमास अल फतह से जंग के बाद गज़ा पर काबिज़ हो गया और आज तक गज़ा पर इसी हमास का कब्ज़ा है। बकिया इलाकों पर आज भी अल फतह की हुकूमत है जिसके सदर महमूद अब्बास हैं। मोहतरम नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि गज़ा जिस पर आज हमास का कब्ज़ा है वो 40 किलोमीटर लंबा और 12 किलोमीटर चौड़ा इलाका है। 11 किलोमीटर का हिस्सा मिस्र से लगता है और दो तरफ इसराइल है, पीछे इनके समंदर है। हमास की लोकेशन ऐसी है कि इसको कहीं से भी कोई मदद नहीं की जा सकती। मिस्र ने अपने यहाँ उसका रास्ता बंद कर रखा है।
اخوان المسلمین کی حکومت آنے کے بعد اس راہداری کو کھول دیا گیا تھا، لیکن جیسے ہی السیسی نے مصر کا تختہ الٹا تو اس نے اس راہداری کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ آپ غزہ اور حماس کی مجبوری کا اندازہ اس سے بھی لگا لیں کہ ترکی نے ایک بار غزہ کی مدد کرنے کے لیے سمندر کے راستے سامان سے بھرا ہوا ایک جہاز بھیج دیا۔ اسرائیل نے اس جہاز پر قبضہ کر لیا، جس کے بعد ترکی نے اپنے سفیر کو اسرائیل سے واپس بلا لیا تھا۔ حماس، جس کی کل جمع پونجی غزہ ہے، اس کی مدد ہر طرف سے بند کر دی گئی ہے۔ پہلے دن سے ہی حماس کا یہ خیال تھا کہ ہم غاصب اسرائیل کو اسی وقت روک سکتے ہیں جب تک ہم خود اس کے سامنے جنگ کے لیے میدان میں نہ آئیں۔ حماس جنگوں کا طریقہ ڈھونڈتا رہا، لیکن اسرائیل، جو جدید ہتھیاروں سے لیس ایٹمی طاقت بن چکا تھا، بڑی سے بڑی حکمت عملی بھی ناکام بنا دیتا تھا۔ لیکن 2000 میں حماس نے میزائل بنانا شروع کیے۔ بغیر کسی تعاون کے اپنے گھروں میں دیسی میزائل بناتے رہے، جس کی صلاحیت چند کلومیٹر تھی، اور میزائل میں بھی کوئی خاص طاقت نہیں تھی۔ اگر وہ اسرائیل کے کسی گھر پر گرتا بھی تو تھوڑا بہت نقصان کرتا تھا۔ لیکن حماس اس کوشش میں لگا رہا، اور 2-4 سال کے بعد میزائل میں مزید اضافہ ہوا، اسرائیلی علاقہ میں مار کرنے کی صلاحیت پیدا ہوئی، اور آج 2 دہائی کے بعد وہ صلاحیت اس قابل ہو گئی ہے کہ اسرائیل کی راجدھانی تل ابیب کو وہ پوری طرح سے اپنے حصار میں لیے ہوئے ہے، اور پورا اسرائیل حماس کے میزائلوں کے نشانے پر ہے۔ حماس کی اسرائیل کے ساتھ ہمیشہ جھڑپ ہوتی تھی، لیکن 2014 میں پہلی بار حماس بحیثیت ایک فریق اسرائیل کے سامنے کھڑا تھا۔ حماس کے میزائلوں کی صلاحیت نے اسرائیل سمیت پوری دنیا کو حیرت میں ڈال دیا کہ تمام تر وسائل سے محروم غزہ پر قابض حماس کے میزائل اور اس کی عسکری ونگ اتنے طاقتور کیسے ہو گئے ہیں۔ 2014 کی جنگ 50 دن چلی۔ حماس 2200 جانیں گنوانے کے بعد اسرائیل کے 66 فوجی سمیت 71 لوگوں کو مار گرایا، اور بے تحاشا اسرائیل کا مالی نقصان بھی کیا۔ اس وقت پہلی بار اسرائیل کو یہ احساس ہوا کہ کوئی طاقت اس کے سامنے کھڑی ہے۔ اسی اسرائیل نے 1967 میں صرف 6 دنوں میں 6 ملکوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ 2014 کی جنگ 50 دن کے بعد اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کا معاہدہ ہوا۔ تاریخ میں پہلی بار طاقت میں اتنے فرق کے ساتھ 2 فریق میں جنگ بندی پر معاہدہ ہوا تھا۔ محترم ناظرین، اب 2023 کی جنگ شروع ہے۔ آپ حضرات خود اس کا مشاہدہ کر رہے ہیں کہ اس جنگ میں حماس نے اسرائیلی دارالحکومت سمیت پورا اسرائیل اپنے حصار میں لے رکھا ہے۔ اسرائیل پوری طرح جنگ کی حالت میں ہے، وہاں پر ایمرجنسی نافذ ہے۔ پوری دنیا اسرائیل، امریکہ اور یورپ کی اس بے بسی کو دیکھ رہی ہے۔ اسرائیل میں جو میزائل شکن سسٹم نصب کیا گیا تھا، وہ امریکہ نے اپنے اخراجات پر نصب کرایا تھا۔ مٹھی بھر حماس دنیا بھر میں سپر پاور ایٹمی ہتھیاروں سے لیس اسرائیلی طاقت کو مجبور کر رہی ہے۔ آج مسلم ممالک سمیت پوری دنیا حماس کے ساتھ کھڑی ہے، اس لیے کہ حماس خود ایک طاقت بن چکا ہے۔ امریکہ، فرانس، برطانیہ اور پوری دنیا میں جو کہ غیر مسلم ممالک بھی ہیں، تو ان میں بھی حماس کے حق میں اور غزہ کے حق میں مظاہرے ہو رہے ہیں۔ اس جنگ کا خواہ کچھ بھی نتیجہ ہو، لیکن اب حماس کا عروج ہے اور اسرائیل کا زوال ہے، اور جب قومیں زوال کی طرف جانا شروع ہوتی ہیں تو ان کی ہمت پست ہونے لگتی ہے، اور ان کے ساتھ کھڑے ساتھی بھی ان کا ساتھ چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں، اور جو قومیں عروج پر ہوتی ہیں، لوگ ان کے خیمہ میں آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس وقت حماس صرف غزہ پر ہی حکومت کر رہا ہے، لیکن پورے فلسطینی اس کے ساتھ ہیں، اور دن بدن فلسطینیوں کی ہمدردی حماس کے ساتھ بڑھ رہی ہے۔ اب سوال رہا مسلم ممالک کا، تو کبھی بھی کوئی مسلم ملک فلسطین کے لیے براہ راست اسرائیل پر حملہ نہیں کر سکتا۔ مسلم ممالک صرف فلسطین اور قبلہ اول کے لیے وہاں کی عوام کی مدد ہی کر سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، جو قومیں اپنے مسئلے کو خود حل نہیں کرتی، کبھی کوئی ان کے مسئلے کو حل کر کے پلیٹ میں سجا کر ان کے سامنے پیش نہیں کرتا۔ فلسطینی جب تک اقوام متحدہ اور دوسرے ممالک سے اپنا مسئلہ حل کرنے کے لیے کہہ رہے تھے، تو اس وقت تک اسرائیل ان کے علاقوں پر قابض ہوتا رہا اور ظلم کرتا رہا۔ لیکن جب خود وہ میدان میں آئے اور ظالم اسرائیل کے سامنے کھڑے ہوئے، خود کمان سنبھالی، دنیا ان کے حق میں آنے لگی ہے، اور انشاءاللہ اس جنگ کا اینڈ ایک اطمینان بخش طریقہ پر ہوگا۔ تو دوستو، اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مظلوم فلسطینی، حماس اور غزہ والوں کی مشکلات کو آسان فرمائے اور اسرائیل کو نیست و نابود کرے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جلد ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔